تعبیر میں بدل کے دیکھا ہے کہ بسوزئی قوم کے بچے اے پی ایس اسکول ڈوگر میں آج اپنے اسکول کو اوپن کروا رہے ہیں. مجھ میں خامی ہے, میں بات منہ پہ کہتا ہوں اور سچ کی بات کرتا ہوں. میں ان بچوں کی تعلیم کے لیے میرا خون بھی جائے گا تو میں دوں گا انشاءاللہ. اگر یہ تعلیم اور یہ سکول ہم آپ کے قوم کے مشرانوں پر چھوڑتے تو خدا کی قسم یہاں پہ آج بھی دہشت گردی ہوتی. میں قوم مسودے کے مشرانوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آج وہ میرے ساتھ کھڑے ہیں. میں آج اپنے مشران کو ایک ریکویسٹ بھی کرتا ہوں کہ قدم بڑھاؤ مشرانوں, میں تمہارے ساتھ ہوں. جو قوم کے بڑے مشر آج روشن پہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم یتیم ہیں, میں ان مشران کو یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ قوم کے سرمایہ ہیں, آپ قوم کے رہنما ہیں. آگے بڑھو, ہمیں اپنے ساتھ بلاؤ. یہ مت کہو کہ ہم یتیم ہیں. کوئی مسعود یتیم نہیں ہے. مسعود قوم ایک عظیم قوم ہے, ایک بہادر قوم ہے, ایک دلیر قوم ہے. اس قوم کو قدردان مت بناؤ, اس قوم کو بھکاری مت بناؤ, اس قوم کے ان بچوں کو عظیم بچے بننے دو. مشرانوں, اس قوم کے لیے بھیک مت مانگو. یہ قوم آپ کی قوم ہے, یہ قوم ہماری قوم ہے, یہ پاکستانی قوم ہے. آغ از مکی دا ہر چینلش تھی خدا قلم و دا کتاب دا ہر چا سر کی دیش او دا دا آغ از مکو نا دیر قیمتی دے. کہ تاسو خیال ہو کئی زمون پا دیب دا دیا دا کی دا خلق پا دوبئی کی پا قطر کی دائیں بائیں منظوری کئی زمون کو کسان رلتی کہ خلق کرتا کی دیوری زیوانی انشاءاللہ دا ما شمان با سبا دروران نہیں جاتا تا سکر نہیں جاتا دا با سبا دروران نہیں دو با انشاءاللہ غرب تفسر آگی گنن زراغل اخفل قیمتی و اختخاراو کو وہ ای پی ایس تا دوگر کی کلاو کو مزید دا متانا تا وقواتی انشاءاللہ دنوران تعلیم کی کوشش کے بیلا دا دوری نرے سی یو ای پی ایس کلاو سی ای پی ایس و مخی چی مخی چی دن اب کلیک جڑے گی تھی کیوں تو مسطحان کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زاد پورم نیوز نمائندہ رحیم جان. بدی وقت کے اے پی ایس اسکول ڈوگر کی موجود ہیں. نند اے پی ایس اسکول افتتاح ہوش ہوئے کہ نند عالی پور میں جنسے اسپیشلی ڈوگر عوام دفارہ ڈیرا تو خوشحالی خبر علی اور دیکھی نند اعلیٰ حکام ہم رغلی دی کرنل مقصود صاحب ہم دالتے موجود ہیں اور بریگیڈیئر اختر صاحب ہم دالتے موجود ہیں. ابو سر وہ پختنے کو چاغا دی حوالی سر متصل ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر جی. آپ کا جو خواب تھا وہ آج پورا ہو گیا, اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج واقعی میرا خواب پورا ہوا. میں نے اپنے خواب کی تعبیر دی اور میں سب سے زیادہ رب کا شکر ادا کروں گا کہ رب نے مجھے اس قابل بنایا, یا آج رب نے وہ موقع دیا کہ میرا ایک خواب تعبیر ہو. اور دوسرا میں اپنی ماں کا شکر گزار ہوں کہ میری ماں کی دعاؤں سے سب کچھ میں آج تک کر پایا ہوں. اور سب سے بڑا میں شکر ادا کروں گا اپنی عوام کا, اسپیشلی ڈوگر کے عوام, سینٹرل کرم کے عوام کا, جنہوں نے میرا بھرپور ساتھ دیا اور آج ہم اس چراغ کو روشن کر کے بیٹھے ہیں کہ جس کی روشنی سے انشاءاللہ یہاں سے نہ صرف حکمران بلکہ بالا افسران اور قوم کے مستقبل کے معمار پیدا ہوں گے انشاءاللہ. تھینک یو سر جی. وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجتے, ان سے کام لیتے ہیں, اگر ان سے پوچھا جائے کہ کیوں کرتے ہو تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں تو مجبوری ہے اور اسکول پڑھ کے ہمیں کیا ملے گا, ان ماں باپ کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں تمام والدین کو, جو غریب والدین ہیں, ان کو ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ اگر انہوں نے اپنے بچے کو اچھا انسان بنانا ہے اور ایک کامیاب انسان بنانا ہے تو وہ اسکول بھیجیں. اور اگر کسی کو ایسی مجبوری ہے کہ وہ اپنا اسکول کا اخراجات برداشت نہیں کر سکتا تو میں اس کی بھرپور مدد کروں گا انشاءاللہ. میں جہاں تک ممکن ہوا میں ایک اعلان کرتا ہوں کہ اگر اس قوم کے بچوں کی تعلیم پہ میرا خون بھی لگتا ہے تو میں لگاؤں گا. تھینک یو سو مچ. پرنسپل څنګه تاسو ولې دلاسې د ای پی ایس اسکول والا کومه افتتاح وه هغه نن وشوله. مونږ د کورم نیوز ټیم پورا ډوګر قوم ته او کورم ایجنسۍ ته مبارکباد ورکوو. کیمرامین ملک عبیدالله جان سره رکین جان, کورم نیوز ډوګر. کورم نیوز.